जहाँ कैंप में बना मजलूम को जो लुटा हुआ है कबीला, ये लोग जो गरीब लोग हैं ना, वो किसी का अल्लाह का सहारा ढूंढ के जा रहे हैं, बस अल्लाह का सहारा ढूंढ अल्लाह का। आपको कोई पता नहीं कहाँ जाना है? कहाँ जाना है, क्या ना, मैं दिमाग मेंटल हो चुका है, कैसे ना बेटी को रोड में बैठ जाएंगे, ये सहारा ढूंढेंगे, अल्लाह पाक सहारा देगा। और मुसब्बिब अल असबाब है वो, इंशाल्लाह हम आपका करीम नहीं है, वो करीम है ज़ात, वो हर इंसान को जानता है, नियत को जानता है, रिज़्क़ हलाल खाने वाले हैं, हराम से ताल्लुक नहीं है। हमारा ताल्लुक नहीं, हमारा घर का तो बेकार हो चुका है, मेरा हराम से ताल्लुक नहीं है। या कहाँ है अल्लाह के लोग, जो अल्लाह ताला इनाम उसको देता है जो खालिक को पसंद करता है, जो अल्लाह के काम को करता है, नेकी के काम करता है, जो अल्लाह की महलूक को पसंद हाँ, करता है। मखलूक को पसंद करता है, वो उसकी इमदाद करता है। आदमी कोई भी नहीं आया, या फैमिली से पूछ लो, कोई आदमी नहीं है, कोई नहीं आया। न पूछा है खाना खाया है नहीं खाया, अल्लाह के सहारे कैसे बैठे, इतने पानी में आप फंसे हुए थे? फंसे हुए हैं, परेशान है, कोई का मकान गिर गए हैं और बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, ऐसे पड़े हैं क्या किसी का क्या बताओ। खाना शाना खाया? नहीं, देखें जी, दुख है, दर्द है। बुजुर्ग, आपकी फैमिली में कौन कौन है? मेरी बीवी है, मेरी मेंट है, जानी तौर पर मरीज है, मेरी बेटी है, मेरा बेटा है। अच्छा, आपकी बेटी ज़हनी तौर पे मरीज है? हाँ, मरीज है, वो भी है। अब जिंदगी में दहलीज के पैर आज निकली है, रिटायर हुए हैं तो तब 16 साल हो चुके हैं। अच्छा, कहाँ सर्विस की आपने? मैंने भावलपुर में की है, लाहौर में की है, लाहौर के में की है, और उधर के सहीवाल में की है, और ये भावलनगर में की है। और जी आप देखें जी, शाम हो चुकी है, बल्कि रात हो चुकी है। एक मुकम्मल फैमिली है जिसे हम रेस्क्यू करके लेके जा रहे हैं, और ये मुकम्मल फैमिली है। और अभी हमने इस पानी से तकरीबन 20 किलोमीटर दूर जाना है और इस फैमिली को सेफ जगह पे पहुंचाना है। और हम तकरीबन 25 किलोमीटर दूर आए थे। तो ये एक बुज़ुर्ग हैं, इनसे बात करते हैं जी। बुज़ुर्गो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बेटे। बुज़ुर्गो, कितने दिन आप कोई आपके पास आया, कोई खाना लेके, या कोई आदमी कोई भी नहीं आया, या फैमिली से पूछ लो, कोई आदमी नहीं है, कोई नहीं आया? न पूछा है खाना खाया है नहीं खाया, अल्लाह के सहारे कैसे बैठे, इतने पानी में आप फंसे हुए थे? फंसे हुए हैं, परेशान है, कोई का मकान गिर गए हैं और बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, ऐसे पड़े हैं क्या किसी का क्या बताओ। खाना शाना खाया? नहीं, देखें जी, दुख है, दर्द है। बुजुर्ग, आपकी फैमिली में कौन कौन है? मेरी बीवी है, मेरी मेंट है, जानी तौर पर मरीज है, मेरी बेटी है, मेरा बेटा है। अच्छा, आपकी बेटी ज़हनी तौर पे मरीज है? हाँ, मरीज है, वो भी है। अब जिंदगी में दहलीज के पैर आज निकली है। अच्छा, मतलब जिंदगी में मिस अपने घर से आज निकले हैं? जिंदगी में अपने घर से, अपनी दहलीज से आज निकले हैं? हाँ, रिटायर हुए हैं तो तब 16 साल हो चुके हैं। अच्छा, कहाँ सर्विस की आपने? मैंने भावलपुर में की है, लाहौर में की है, लाहौर के में की है, और उधर के सहीवाल में की है, और ये भावलनगर में की है। और तो चाचा, आप अभी किधर जाएंगे? जाना किधर है आपने? हम जाना है जहाँ कैंप में बना मजलूम को जो लुटा हुआ है कबीला, ये लोग जो गरीब लोग हैं ना, वो किसी का अल्लाह का सहारा ढूंढ के जा रहे हैं, बस अल्लाह का सहारा ढूंढ अल्लाह का।
آپ کو کوئی پتہ نہیں کہاں جانا ہے؟ کہاں جانا ہے کیا نام ہے، دماغ مینٹل ہو چکا ہے، کیسے نہ بیٹی ہوں۔ دیکھیں جی، وہ کہہ رہے ہیں رشتے دار ڈوب چکے ہیں، ہر چیز ڈوب چکی ہے، گھر گر چکے ہیں۔ انہوں نے سروس کی 15 سال پی ٹی سی ایل میں، تو 25 سال سروس کی، ابھی ریٹائرڈ ہوئے ہیں، تو ان کا 25 سال کی محنت تھی، یہ گھر تھا وہ گر گیا۔ بیٹی جو ان کی ہے وہ ذہنی اس کا ذہن ٹھیک نہیں ہے، ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، تو آج ان پانیوں سے ہم لے کے جا رہے ہیں، اور ہمارا مقصد تو یہ ہے کہ ان کا ساتھ دینا، لیکن ہم کتنا ساتھ دے سکتے ہیں؟ ہمیں بحیثیت انسانیت یہ فرض نبھانا ہوگا، ان کا ساتھ دینا ہوگا، ان کے ساتھ کھڑے ہونا ہوگا۔ اب یہ اپنا گھر چھوڑ چکے ہیں، گھر گر چکا ہے، سامان سب کچھ بہہ گیا، ایک بکری ہے بس، اور باقی کوئی چیز نہیں ہے، اور ان کو یہ بھی نہیں پتا انہوں نے جانا کدھر ہے، کہاں ٹھہرنا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جائیں گے، کوئی کیمپ ملا تو رہ لیں گے، ورنہ اگر نہ ملا کیمپ کہاں رہیں گے آپ؟ پھر روڈ میں بیٹھ جائیں گے، پھر سہارا ڈھونڈیں گے، اللہ پاک سہارا دے گا، اور مسبب الاسباب ہے وہ انشاءاللہ ہم وہ آپ کا کریم نہیں ہے، وہ کریم ہے ذات، وہ ہر انسان کو جانتا ہے، نیت کو جانتا ہے، رزق حلال کھانے والے ہیں، حرام سے تعلق نہیں ہے۔ ہمارا تعلق نہیں، ہمارا گھر کا تو بے گھر ہو چکا ہے، میرا حرام سے تعلق نہیں ہے۔ اب میں آپ کو ان کی اتنی تکلیفیں میں بتا نہیں سکتا، اور آپ دیکھیں اس رات کے وقت ہم انہیں لے کے جا رہے ہیں۔ چاچا آپ کو کوئی بندہ نہیں پہنچا ریسکیو کرنے کے لیے؟ کوئی نہیں ہے، یا کہاں ہے؟ اللہ کے لوگ جو اللہ تعالیٰ انعام اس کو دیتا ہے جو خالق کو پسند کرتا ہے، جو اللہ کے کام کو کرتا ہے، نیکی کے کام کرتا ہے، جو اللہ کی محلوق کو پسند ہاں کرتا ہے۔ مخلوق کو پسند کرتا ہے، وہ اس کی امداد کرتا ہے۔ میں تو جو اللہ کی مخلوق کو تنگ کرتے ہیں نا، نہیں، وہ اس کی عبادت بھی منظور نہیں ہے۔ انشاءاللہ چاچا ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کو کیمپ بھی دیں گے، آپ کو کھانا بھی دیں گے، آپ کو ہم جو ہو سکا آپ کے ساتھ دیں گے انشاءاللہ۔ ہاں تو ابھی ہم لے کے جا رہے ہیں، اور آپ اگر دور تک دیکھیں آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آ رہی ہوگی، تو ان کو ابھی ہم محفوظ جگہ پہ پہنچاتے ہیں انشاءاللہ۔ سو یہ صورتحال ہے اس ٹائم، اور آپ اندازہ لگا لیں ہم کس طرح ایک سیلابی علاقے سے گزرے ہیں۔ یہ نوجوان ہیں جو ہمارا ساتھ دے رہے ہیں۔ نوجوان کیا نہ لائف جیکٹ آپ نے پہنی ہے، میرے پاس بھی نہیں ہے، اور ہم ادھر 10-15 فٹ سے گزرے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ جی سب سے پہلے تو لائف جیکٹ اس لیے نہیں پہنی، مجھے اپنے اللہ کے بعد اپنے سے پہلے اپنے استادوں پہ یقین ہے جن کے ہاتھ میں یہ بوٹ ہے۔ اس طرح کی انشاءاللہ سچویشن ہی بنے گی کہ ہم گریں، ٹھیک ہے۔ اور دوسری بات، میں تیرنا جانتا ہوں الحمدللہ، تو لائف جیکٹ ان کے لیے ضروری ہے مجھ سے زیادہ، اس لیے تو مجھے ویسے صبح سے گرمی۔ تو آپ کتنے دن ہو گئے آپ کو کام کرتے ہیں؟ مجھے سر یہاں پہ تو آئے ہوئے 2 دن ہو گئے ہیں، اس سے پہلے میں جو ہے تحصیل شکر گڑھ میں تھا، ٹیچنگ کے بعد جو ہے میں ریسکیو کے ساتھ ہو جاتا تھا۔ بہت شکریہ اس نوجوان کا اپریشیٹ کرنا چاہوں گا جو ہمارا ساتھ دے رہا ہے، ہمیں مختلف دیہاتوں میں لے کے جاتا ہے۔ تو یہ جو کشتی ہے یہ عمران ریاض کی جانب سے ہے، ان کا بھی بہت بہت شکریہ۔ میں جتنا شکریہ ادا کروں یقین کرے کم ہے، میں اگر زیادہ الفاظ ادا کروں گا عمران بھائی کے لیے یقیناً ایموشنل ہو جاؤں گا، کیونکہ ایک انسان کی جان بچانا پوری انسانیت کی جان بچانے کے مترادف ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں یہ پوری فیملی آلموسٹ 22 لوگ ہیں اس کشتی میں، 4 بکری ہیں، اس کے علاوہ اور چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ایک 4 سالہ بچی ہے خوبصورت سی، ہم ان کی جان بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یقیناً یہ کرنے والی اللہ کی ذات ہے، اور ابھی ہم جا رہے ہیں انہیں محفوظ جگہ پہ لے کے، تو انشاءاللہ پہنچیں گے اور پھر جو ممکن ہوا ان کا ساتھ بھی دیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔